अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज मैं रेस्क्यू 1122 के ऑफ़िस के सामने मौजूद और इनसे ईद मुबारक भी करूँगा और ईद मुबारक के अलावा देखूँगा कि इनके क्या मसाइल हैं। साथ ही जो छोटे छोटे बच्चे मोटरसाइकिलों पे अपनी बहनों को वालदाओं को बिठा के चल रहे होते हैं, ये भी पॉइंट आउट करूँगा और इस पर भी बात करेंगे। रेस्क्यू 1122 का ऑफ़िस है। देखते हैं कि ये लोग ड्यूटी पे मौजूद हैं या क्या हिसाब किताब है, इनकी क्या प्रॉब्लम है और हमारे क्या प्रॉब्लम है, इनसे डिस्कस करेंगे। अल्लाह करे कि ये ऑफ़िस में मौजूद हो। हाँ जी, ये तो मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है बेटा, खैरियत है? आपका तो मेरा ख्याल है सारा स्टाफ मौजूद है। अच्छा, तो ये कितने स्टाफ आपके पास, कितना वो अथराइज स्टाफ स्ट्रेंथ कितनी है और आपके पास है कितनी स्ट्रेंथ? हमारे पास टोटल जो है 167 है। 167 और उनमें से हाफ जो है वो ईद की छुट्टियां मना रहे हैं और बाकी सारे यहाँ पे मौजूद हैं। अच्छा, और 12 घंटे की ड्यूटी है। अच्छा, विदाउट लीव ये सेंक्शन स्ट्रेंथ कितनी है, मतलब कितनी होनी चाहिए? 130 to 300 राउंड। अच्छा, 300। तो ये तो बहुत ज़्यादा कम नहीं है क्या आपको? बहुत ज़्यादा। ये तो आप ड्यूटी फिर बड़ी लंबी 12 घंटे ड्यूटी होगी आपको तो। जी 12 घंटे की ड्यूटी चल रही है। तो कैसे करते हैं आप ये लोग? इन लोगों का मोराल हाई है जी, इनकी ट्रेनिंग की वजह से। अच्छा, और इनका मोराल हाई है, अल्लाह का शुक्र है कि ये लोग खड़े हैं। अच्छा, इंशाल्लाह खड़े रहें। अच्छा। और ईद में मैं तो बड़े मज़े से घर गया हूँ और ज़बिया की है और लोगों को मिला हूँ। आप अपनी ड्यूटी पे मौजूद हैं, आप किधर के रहने वाले हैं? जी मैं फैसलाबाद का हूँ। अच्छा, जी फैसलाबाद। तो क्या समझते हैं आप, अपनी फैमिली से बहुत दूर है, क्या कहते हैं? जी फैमिली से दूर तो है, लेकिन हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारे कंधे पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली गई है, हम लोग इसी मकसद के लिए, अल्लाह ने हमें इसी मकसद के लिए चुना है। तो हम शुक्र भी करते हैं अल्लाह ताला का कि नेक काज के लिए हमें उसने। आपका नेम नहीं लिखा हुआ? सैमुअल। मुझे सैमुअल ये बताएं कि क्या वो काम है जो हम ईद पे करते हैं, मेरे बच्चे और मैं, तो वो नहीं करना चाहिए जैसे आप डरते हैं कि यार ये तो वक्त ईद आ गई, तो हूँ तो वक्त मसला हो सी जी। तो क्या वो चीज़ें? ईद के दिनों में खासकर ये है कि अपने और अपने प्यारों का इस तरह से ख्याल रखें कि रोड पे निकलते हुए, बाइक्स चलाते हुए जो कम उम्र के जो बच्चे हैं जो बाइक्स पे चला के निकलते हैं और रोड एक्सीडेंट का बायस बनते हैं। सही। और खुद भी प्रॉब्लम में आते हैं और दूसरों का भी एक कॉज बनते हैं प्रॉब्लम। अच्छा, में आने की। सही। उनसे गुजारिश है कि वो कोशिश करें कि घरों में रहें, अपने प्यारों के साथ ईद गुजारें। सही। और सेकेंडली जब वो ईद की मसरूफियात से जब वो फारिग होते हैं और दरियाओं पे जाते हैं वहाँ पे स्विमिंग करने के लिए, और अगर उनको स्विमिंग नहीं आती तो वो भी अपनी जान के लिए उनके लिए ख़तरा हो जाता है। तो उनके लिए मैसेज है कि कोशिश करें अपने घरों में रहें और सेफ रहें और खुश रहें। दूसरी बात ये है, ये जो सिलेंडर निकाल के अभी हम जा रहे हैं, ये आवाज़ सुन रहे हैं ना? जी। तो ये इन लोगों को आप कह रहे हैं कि ये मत करें, और इनके माँ बाप को भी कह रहे हैं कि बंदे के पुत्र बनो और ये जो इनको थोड़ा सा आप कह तो नहीं, लेकिन अल्फा। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये जो हम जैसे मेरे जैसे अनपढ़ लोग, हम ये जो बिजली के ये अभी जो सीज़न चल रहे बारिशों का, तो पोलों के साथ हम अपनी बैल बकरियां बांध लेते हैं या उसके साथ ऐसे ज़रा थोड़ा सा टेक लगा लेते हैं बिजली के पोलों के साथ, क्या कहेंगे आप? जी उसमें भी आजकल तो मानसून का मौसम है और आपको पता है कि इलेक्ट्रिसिटी कभी आती है कभी जाती है, ये बेसिकली। और पोल के साथ जानवर बांधना या उसके साथ सहारा लेके खड़े करना, ये मेरे ख्याल है कि अपनी जान के लिए भी ख़तरा है। तो कोशिश करें कि ऐसी हरकत से बाज आए। सही। दूसरी बात ये कि जो मैं ज़मीन पे लेटता हूँ, मेरी आदत तो ये कि मैं ज़मीन पे लेटता हूँ, तो इस मौसम में चूँकि सांप वगैरह, तो आप क्या ये आ जाएंगे, मुझे काटेंगे या नहीं? वो कहेंगे कि बाबा जी देखिए मौसम, मैंने पहले ही आपसे बताया कि मौसम है मानसून का, तो इस तरह के कीड़े मकोड़े हशरात वो निकलते हैं। कोशिश करें अपने आप को सेफ रखें। जी। अच्छा समीर, आपकी इजाज़त से मैं ज़रा यहाँ बच्चों से भी थोड़ी सी ज़रा बात कर लूँ? जी प्लीज़। थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या नाम है आपका? जी सर, मेरा नाम फ़ारूक इजाज़ खान है। अच्छा, आपको ईद मुबारक हो। खैर मुबारक है और आपको भी ईद मुबारक। थैंक यू। क्या कहेंगे आप, शॉर्ट और टू द पॉइंट? जी मैं ये कहना चाहूँगा कि सब अपने इस ईद पर जो है अपने प्यारों का ख्याल रखें और हमारा भी ख्याल रखें। और ड्यूरिंग एमरजेंसी पे जब हम जाते हैं तो उस वक्त हमारे लिए रास्ते का ख़ास स्पेशल ख्याल रखा जाए। उसमें कभी भी किसी की जान को मसला हो सकता है, तो उस सूरत में हमें अगर रास्ता ना मिले तो फिर इस जगह पर कभी कोई और भी हो तो उसके लिए भी ये मसला बन सकता है एमरजेंसी पे जाते हुए। तो इसलिए हमें रास्ता जल्द अज जल्द जो है काइंडली ये रिक्वेस्ट है कि वो दे दिया करें। और बाकी ये बाइकर्स जो यंग जनरेशन है इनके लिए मैं एक मैसेज देना चाहूँगा कि ये बाइक्स
یعنی کہ اپنی جان کو بھی خطرے میں ڈالتے ہیں اور دوسروں کو بھی ڈالتے ہیں. صحیح. تو اس لیے اس لحاظ سے جو ہے نا وہ تھوڑا سا احتیاط کیا کریں اور اپنی عید کو اپنے لیے وبال جان یا مصیبت نہ بنائیں. تھینک یو بیٹا. السلام علیکم جی. کیا حال ہے آپ کے بیٹا؟ ٹھیک ہو؟ خیریت؟ کیا حال ہے؟ عید کیسے گزری؟ عید ماشاء اللہ لوگوں کی خدمت کرتے ہوئے گزر گئی. زبردست ہو گیا، زبردست. کہاں کے رہنے والے ہو؟ میں جی اٹک کا ہی رہنے والا ہوں. پیپلز کالونی. کیا کہو گے بیٹا، یہ جو بائک پہ میں سلنسر نکال کے چلتا رہتا ہوں، مجھے کیا کہو گے؟ آپ کے خیر ہے بابا جی کرتے رہو. نہیں جی، یہ جو کرتے ہیں وہ اپنا بھی خیال نہیں کرتے، اپنی فیملی کا بھی نہیں خیال کرتے. ہم لوگ اس وقت تھوڑی دیر تو آ جاتے ہیں مزے کے لیے، ایک انجوائمنٹ ہو جاتی ہے یار، لوگوں کو کان پہ ہاتھ رکھ لے، لوگوں نے تھوڑا سا پتہ چلے کوئی بندہ گزر رہا ہے. صحیح. لیکن جو بعد میں اللہ نہ کرے کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، کوئی مسئلہ بن جاتا ہے، تو اس ٹائم اپنے والدین کے اوپر جو گزرتی ہے وہ والدین کی جان. صحیح. ٹھیک ہے. کہ ان کا جوان بیٹا جو ہوتا ہے کسی حادثے کا شکار ہو جاتا ہے تو ان پہ کیا گزرتی ہے وہی جانتے ہیں. زبردست ہو گیا. تھینک یو بیٹا. السلام علیکم جی. کیا حال ہے؟ جی الحمد عید مبارک ہو جی. آپ کو مبارک ہو جی. کہاں کے رہنے والے ہو؟ اٹک کے رہنے والا. اچھا. محمد انیف. کیا کہو گے یار، آپ ڈیوٹی پہ کھڑے ہیں، میں تو انجوائے کر کے آ رہا ہوں. ہم اپنے قوم کی خاطر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. زبردست. تاکہ کسی کو کوئی مسئلہ بنے تو ہم بار بار ہم کو پہنچ جائیں. جو ابھی آپ نے یہ کہا ہے کہ سلنسر کی جو نکالتے ہیں وہ خاص کر جو ہارٹ پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ مسئلہ بنتا ہے. اچھا. یہ گزارش ہے قوم سے کہ جو سلنسر نکالتے ہیں وہ مت نکالیں. صحیح. تاکہ کسی کی کوئی جان کا خطرہ نہ بنے. تو ہارٹ کا پیشنٹ جو ہوتا ہے وہ اس کی وجہ سے بہت پریشانی بن جاتی ہے. صحیح. یہ قوم کے لیے یہی ہے کہ اپنا بھی خیال کریں اور ہمارا بھی خیال کریں تاکہ ہم بار بار ہر انسان کی خدمت کر سکیں. زبردست ہو گیا جی. السلام علیکم بیٹا. کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ یار آپ کو دیکھ کے تو میں ڈر گیا ہوں، اتنے ماشاء اللہ خوبصورت پرسنالٹی، زبردست قسم کی. ہاں جی. کیا کہیں گے عید کے موقع پہ؟ آپ کیا کہیں گے؟ عید کے موقع پہ جیسے سر نے بتایا وہ سارے اقدامات ہمیں کرنے چاہیے. اچھا. عید پہ ابھی ہم ہاسپٹل گئے ہیں. اچھا. ایک دیکھ رہے تھے کہ گاہ بگاہ لوگ آ رہے ہیں جنہیں یہ ذبح کرتے وقت کوئی جانور مار رہا ہے یا کوئی چھری ایک دوسرے کو لگ رہی ہے. تو اس میں یہ میسج میں دینا چاہتا ہوں کہ کافی احتیاط کریں. صحیح. ابھی 3-4 بھی آئے ہیں، کسی کی مطلب انگلی دکھی ہے یا کسی کو زیادہ چوٹ آئی ہے. صحیح. تو کہہ رہے ہیں سب کا ایک دوسرے کا بھی خیال رکھیں، ان کے ساتھ ہمارا بھی خیال رکھیں. ٹھیک ہے جی. یہ تو بہت زبردست ہو گیا. اور یہ ہے کہ سیمن صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے پاس گاڑیاں کتنی ہیں؟ ٹوٹل ہمارے پاس اسٹرینتھ جو ہے وہ 16 ایمبولینسز ہیں. اچھا. اور 3 فائر وہیکل ہمارے پاس یہاں پہ ہیں، 2 بسوں میں. اچھا. یہ ورکنگ پوزیشن میں ساری ورکنگ ہے، ساری ورکنگ پوزیشن. کوئی پرابلم تو نہیں ہے؟ اللہ کا شکر ہے، ساری ورکنگ اور آپریشنل حالت ہے. بیٹا آپ لوگوں کا حوصلہ دیکھ کر یقین کریں کہ میرا حوصلہ بلند ہو گیا اور میرا دل کرتا ہے کہ میں پاکستان کے ایک نعرہ ماروں اور آپ میرے پیچھے زندہ باد کہیں پاکستان. جزاک اللہ جی. میں چاہتا ہوں کہ میں یہاں سے باہر جاؤں اور وہ یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کے 2 یہ جو ہے یہاں سے یہ جو گاڑیاں آتی ہیں تو یہاں پہلے ایک سٹیپ ہونا چاہیے تاکہ گاڑیاں وہاں تھوڑی سی بریک لگائیں. ایسے ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ اور ایک اس سائڈ پہ ہونا چاہیے تاکہ اس طرف رائٹ سائڈ پر ہونا ہمارے لیے بہت ضروری ہے کیونکہ گاڑیاں آتی ہیں تو ہمارے لیے بہت مشکل پیش آتی ہے. اچھا. یہ ہونا بہت ضروری ہے کہ تاکہ ہمارا ایک اسپیڈ بریکر ہو جائے یا جمپ ہونا بہت ضروری ہے. اچھا. اور ایک ادھر ہو جائے تاکہ جب بنے ہوئے اس طرح بنے ہوئے نہیں لیکن یہاں سے بریکر نہیں ہے، کیٹ آئیز لگے ہوئے ہیں. بریکر اگر بن جائے تو وہ بھی بہتر ہو جائے گا. ٹھیک ہے. میں تھوڑا سا اس کو دیکھتا ہوں. جزاک اللہ. ایک نعرہ لگا جاتے ہیں جی. زندہ باد جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ جناب میرے اٹک کے 1122 کے جذبہ، زبردست جذبے والے لوگ، اور ان کا جذبہ دیکھ کر میرا جذبہ جو ہے، میرا خون جوش مار گیا ہے کہ اس عید کے موقع پر بجائے اس کے کہ اپنی فیملیز میں بیٹھیں، یہ اپنی فیملیز کو چھوڑ کر اور اپنی ڈیوٹیز میں لگے ہوئے ہیں. اور ہمارے لیے شاید کوئی ایمرجنسی ہو گئی ہے. اب میں ڈی سی او صاحب کو ریکویسٹ کرتا ہوں، یہاں سے گاڑی نکلے گی، ایمرجنسی ہو گئی ہے تو اس جگہ پہ ایک بریکر ہونا چاہیے. اس جگہ پہ یہ دیکھیں. یہ میں سے کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ ایک بریکر ہو، اس جگہ پہ اسپتال کی سائڈ سے اس جگہ پہ بریکر ہو تاکہ اچھا جی یہاں پہ بریکر ہو تاکہ جب گاڑیاں ایمرجنسی میں گاڑی نکلے تو یہاں پہ آنے والی گاڑیاں جو ہے وہ تھوڑا سا سلو ہو جائیں. اچھا جی. دوسری بات یہ
DCO صاحب سے میری یہ ریکویسٹ ہے اور اپنے ہائی وے ڈپارٹمنٹ سے جو اس روڈ کو ڈیل کرتے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس روڈ پہ یہ جو سائڈ ہے اس آفس کے دوسرے سائڈ پہ یہ جو ہے اس پہ اس جگہ پہ کہیں ایک ہو جائے، ایک بریکر ہو جائے، مثال یہ دیکھنا ہے۔ اچھا جی، یہاں پہ ایک بریکر ہو جائے تاکہ گاڑیاں جب آئیں گی تو یہاں پہ تھوڑی سی بریک لگائیں اور آہستہ آئیں۔ اچھا یہ دیکھیں، یہ ذرا دیکھیں، اچھا جی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ میں DPO صاحب کو ریکویسٹ کرتا ہوں، DPO صاحب اور DCO صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان لوگوں کے خلاف آپ ڈسپلن ایکشن لیا کریں، پولیس کو کہیں کہ آپ باہر نکلیں۔ یہ جتنے لوگوں کے سلنسر نہیں ہیں اور چھوٹے چھوٹے میرے بچے ہیں موٹر سائیکلوں پہ بیٹھے ہیں، میری نالے کی وجہ سے وہ موٹر سائیکلوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ان کو پکڑیں اور ان کے والدین کو بلائیں اور ان سے جب تک ان رائٹنگ ڈالیں کہ آپ نے موٹر سائیکل یوز نہیں کرنے دینا، خدا کا واسطہ ان بچوں کا خیال رکھیں۔ اور یہ جو عید ہے، اس عید کے موقع پر بہتر یہ ہوگا کہ ہمارے ان والدین کے آنسو نہ بہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔